और बस में भी हलचल थी क्या। मैम सोनी और नौरीन ने एक दूसरे की तरफ देखा। मैम, मेरी माँ बार बार कॉल कर रही है। मैंने बताया था आपको आज से एक हफ्ता पहले ही कि आज के दिन मेरी छठी होगी। पहले आपने मुझे बुलाया कि ट्रिप के लिए वो निकल जाएं तो मैं घर चली जाऊं। फिर अपने ऑफिस के कामों में उलझा दिया। और अब? मैम मुकद्दस ने फोन की तरफ देखा। आपको जाना है? प्रिंसिपल ने गुस्से से पूछा। ऑफ कोर्स, मेरी बहन की इज्जत का सवाल है। अम्मी बीमार हैं, वो खुद तो नहीं बना सकती कुछ भी। मेहमान भी बहुत सारे हैं। ओके, जाएं। कल से कॉलेज आने की जरूरत नहीं है। और हाँ, आपकी इस माह की तनख्वाह पहुंचा दूंगी। मैम मुकद्दस हैरान रह गए जब प्रिंसिपल ने बीच सड़क गाड़ी रोकी और उनको उतरने का कहा। सॉरी मैम। नो सॉरी, मेरे अल्फाज फाइनल हैं। उतरी नीचे। प्रिंसिपल ने ऊंची आवाज में कहा। मैम मुकद्दस के पास और कोई रास्ता नहीं था। वो उतर गई। बड़ी आई है मुझे अक्कड़ दुखाने वाली। वो रहा गांव चुल्लू, शुक्र है पहुंच गया हूं। प्रिंसिपल गुस्से से गाड़ी चला रही थी कि अचानक उनको लगा टायर किसी चीज पर से गुजर गया है, लेकिन चूंकि वो गुस्से में थी उन्होंने गौर नहीं किया कि वो क्या चीज थी। वो गाड़ी से उतरी। क्या मुसीबत है। उनको गाड़ी के टायर के साथ कोई माए चीज नजर आई। उन्होंने हाथ लगाकर देखा तो वो खून था। ये किसका खून है? मैंने किसको कुचल दिया? वो सोचों में गुम थी कि गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज आई। वो चौंक गई। खड़े होकर गाड़ी में देखा तो कोई नहीं था। तभी उनको गाड़ी से टक्कर लगी और वो नीचे सड़क में गिर गई। अभी संभली न थी कि गाड़ी ऊपर से गुजर गई। थोड़ा आगे जाकर दोबारा ब्रेक लगी और गाड़ी फिर से पीछे आई और उनको कुचल दिया। ऐसा कोई 10 बार हुआ। यहां तक कि प्रिंसिपल की हड्डियां और गोश्त अलग हो चुके थे। दिमाग खोपड़ी से बाहर को बह निकला था। तभी गाड़ी आगे बढ़ी और पहाड़ से नीचे गिर गई। सड़क बिल्कुल साफ थी, जैसे यहां कोई आया ही नहीं। और न उसका इतना बेदर्दी से कत्ल हुआ हो। हेलो मुखा साहिब, एक गाड़ी पहाड़ से नीचे गिर गई है। और जो औरत इस गाड़ी से उतरी थी, इससे पूछने पर मालूम हुआ है कि वो साथ वाले गांव में जो कॉलेज है इसकी प्रिंसिपल थी। वो गांव में दाखिल होने वाली थी कि यह हादसा पेश आया। क्या? वो गांव में क्या लेने जा रही थी? मैंने मना भी किया था कि कोई गांव में दाखिल न हो। कॉल पर मौजूद दूसरे बंदे ने गुस्से और परेशानी मिले लहजे में पूछा। मालूम हुआ है कि हर साल की तरह इस बार भी उनका कॉलेज का ट्रिप जादूगर के किले को देखने आया था, जिनका कुछ पत्ता नहीं चल रहा। उन्हीं का पत्ता करने वो वहां जा रही थी। वो लड़की कैसे बच गई? मुखा ने ताज्जुब से पूछा। उसको रास्ते में ही उतार दिया था उसने। लगता है मुझे जल्द ही अपना काम खत्म करना पड़ेगा, वरना बहुत सी जानें चली जाएंगी। कॉल कट चुकी थी। मैम सर मदद लेने गए थे ना? फिर ये आवाज? उनको भी पहले शाइस्ता और समिया की आवाज आई थी ना? सर को भी किसी ने मार दिया क्या? हूर ने मासूमियत से पूछा। हूर, आपको ये सब किसने बताया? सोनी ने पूछा। मैम सॉरी, मैंने आप दोनों की बातें सुन ली थी। बहुत गलत बात है मैम। नौरीन भड़क उठी। हूर रोने लगी। मैम सोनी ने इसको पास बुलाया। चुप हो जाओ बच्चे, देखो बाकी किसी स्टूडेंट को इस बारे में नहीं पता चले, सब डर जाएंगे। 4 बज गए हैं, अगर 5 बजे तक हम नहीं पहुंचे तो कॉलेज वाले हमें खुद ही ढूंढते आ जाएंगे। तब तक हमें इकट्ठे एक ही जगह रहना होगा, ठीक है? हूर ने इस बात में सर हिलाया। जाओ जाकर सबके साथ बैठ जाओ, बातें करो। मैम सोनी ने कहा। लेकिन मैम सर। बेटा मैंने कहा ना, हमें साथ रहना चाहिए। वैसे भी अब हम कुछ नहीं कर सकते। अगर मैं और मैम नौरीन जाते हैं तो आपके पास कोई नहीं होगा और स्टूडेंट्स को ले जाकर रिस्क नहीं लिया जा सकता। जाओ। मैम नौरीन ने गुस्से से कहा। हूर जाकर लड़कियों में बैठ गई। मैम सोनी, टीचर और बच्चों में डर का रिश्ता कायम रहने दिया जाए तो अच्छा होता है। मैम नौरीन ने कहा। मुझे मालूम है, लेकिन वो एक बच्ची है और उस वक्त वो डरी हुई है। इस वक्त उस्ताद और तालिब इल्म के रिश्ते से ऊपर इंसानियत के रिश्ते को ज्यादा अहमियत देनी चाहिए। मैं आपको अपनी सीनियर समझती थी, लेकिन आप ऐसा बर्ताव कर रही हैं जो बात हम नहीं बर्दाश्त कर पा रहे। इस बच्ची ने गलती से सुन ली। इसकी हौसला अफजाई के बरक्स अब इसको डांट रही है। मैम सोनी बहुत जज्बाती हो गई थी।
پتہ ہے بابا کہتے ہیں کہ ہمارے کالج کی اوپر والی منزل میں کوئی جنات کا خاندان رہتا ہے۔ وہ زیادہ تر وہاں دوپہر میں صفائی کرتے ہیں۔ ویسے کوئی نقصان تو نہیں پہنچایا انہوں نے کسی کو بھی، لیکن ڈر تو لگتا ہی ہے نا۔ خاکروب کی بیٹی باقی لڑکیوں کو کہانی سنا رہی تھی۔ جب تک کوئی انہیں نہ چھیڑے وہ کسی کو کچھ نہیں کہتے۔ تمہارے بابا کو کیسے پتہ کہ وہاں جنات رہتے ہیں؟ رامین نے دلچسپی سے پوچھا کہ بہت سارے واقعات ہوئے ہیں ان کے ساتھ۔ لائبریری کی صفائی کے دوران کتابیں اپنے آپ کھلنے بند ہونے لگتی ہیں۔ کبھی کوئی کتاب گرتی ہے، کبھی کوئی۔ باقاعدہ قدموں کی آہٹ سنائی دیتی ہے۔ عورتوں اور ان کو بچوں کے کھیلنے بولنے کی آوازیں بھی آتی ہیں، اس لیے وہ زیادہ دوپہر میں ہی جاتے ہیں اوپر۔ ایک چوکیدار نے ان کے بچے کو تھپڑ مارا تو انہوں نے اسے مار دیا۔ پہلے تو سب کو لگا کہ یہ ایک حادثہ تھا، لیکن اس کے گھر والوں نے بتایا کہ وہ ہرگز نشہ نہیں کرتا تھا۔ پھر باقی چوکیداروں نے بھی رات کو اسکول سے آنے والی آوازوں کا تذکرہ کیا تو بات کھلی کہ وہاں جنات کی رہائش ہے۔ پاس بیٹھی ہور کو اس دن کے واقعات ذہن میں آئے جس دن وہ لائبریری میں کتاب چھوڑنے گئی تھی۔ وہ بار بار اپنی ٹیچرز کو دیکھ رہی تھی۔ میم سونی نے تھوڑا غور کیا تو ان کو ہور پر ترس آیا۔ وہ اٹھی اور بچوں کے پاس گئی۔ ایک مزے کی بات بتاؤں بچوں؟ انہوں نے بچیوں کا ذہن فریش کرنے کا سوچا۔ جی میم۔ سب یک زبان ہے کر بولے۔ کسی کو معلوم ہے اس قلعے کو جادوگر کا قلعہ کیوں کہتے ہیں؟ نو میم، بہت پہلے ایک جادوگر تھا جو ریمبو کے نام سے مشہور تھا۔ وہ بچوں کو مختلف کرتب دکھاتا تھا۔ آس پاس کے گاؤں میں وہ بہت مشہور تھا۔ اس کو بچوں سے ایک خاص انس تھا۔ پھر ایک عرصے میں بہت بارشیں اور برف باری ہوئی۔ لوگ بچوں کو گھر سے نکلنے نہیں دیتے تھے۔ جادوگر خود کو بہت اکیلا اور اداس محسوس کرنے لگا۔ اس سردی میں بھی روز وہ اس میدان میں جاتا جہاں بچے اس کا کرتب دیکھنے آتے تھے، لیکن کسی کو وہاں نہ پا کر وہ مایوس ہو کر لوٹ آتا۔ پھر اس نے ایک بہت بڑے قلعے کی بنیاد رکھی۔ وہ اس میدان میں آ کر پتھر اکٹھے کرنے لگا اور پتھروں کی ایک دیوار بنائی۔ آہستہ آہستہ وہ ایک قلعہ بن گیا۔ اب بارش اور برف باری میں بھی بچے اس سے کھیلنے آتے۔ اس نے قلعے میں جھولے اور بہت سے کھلونے رکھے۔ ارد گرد سے لوگ یہاں آ کر رہنے لگے اور اس جگہ کو ایک گاؤں کی شکل مل گئی۔ اس قلعے کا نام بھی اسی جادوگر سے منسوب ہے کر جادوگر کا قلعہ پڑ گیا۔ پھر اچانک وہ بیمار ہو گیا اور مر گیا۔ بچے روز اس قلعے میں آتے اور کھیلتے تھے۔ پھر آہستہ آہستہ بچوں نے اس قلعے میں آنا چھوڑ دیا۔ اگر کوئی گاؤں کے مکھا کا مہمان آتا تو وہ وہاں ٹھہرتا۔ وقت کے ساتھ ساتھ سب نے اس قلعے کا رخ کرنا چھوڑ دیا اور یہ ایک کھنڈر کی شکل میں آج ہمارے سامنے ہے۔ میم سونی نے کہانی سنائی جو کہ سب نے بہت غور سے سنی۔ کتنا اچھا جادوگر تھا نا؟ رامین نے ہور سے کہا جو کہ گہری سوچ میں کھوئی ہوئی تھی۔ کیوں اس قلعے کو کھنڈر بننے دیا گیا؟ الف سین کو سکول بھی تو بنا سکتے تھے نا؟ ہور نے سوال کیا۔ نہیں معلوم بیٹا، ہو سکتا ہے کہ اس وقت لوگوں کو اتنی سمجھ بوجھ نہیں تھی۔ پڑھائی بہت کم ہی تھی۔ چند لوگ پڑھتے تھے، صرف باہر شام ہو رہی تھی اور ہور کے دل میں ڈر بڑھتا جا رہا تھا۔ ہم کب گھر جائیں گے؟ مسٹر شان 2 گھنٹے کی مسافت پر واقع ایک گاؤں میں پہنچے اور وقار نامی شخص کا پتہ پوچھا اور وہاں پہنچ گئے۔ اب مجھے بتائیں نہ کہ کیوں گاؤں خالی کروایا گیا؟ میری بچی اور اس کے اسکول کی چند لڑکیاں وہاں گئی ہیں، شان نے پریشانی سے پوچھا۔ لیکن کیوں؟ جب مکھاجی نے گاؤں کے باہر لکھ کر لگایا تھا کہ اندر داخلہ منع ہے، پھر کیوں؟ مجھے نہیں معلوم۔ لیکن ایسا کیوں؟ گاؤں میں ایک شخص رہتا تھا جو کہ مکھا کے تایا کا بیٹا تھا، اپنے باپ کی طرح۔ اس کی بھی یہ خواہش تھی کہ مکھا اس کو چنا جائے، چونکہ یہ فیصلہ گاؤں کے لوگ کرتے ہیں اور ان باپ بیٹے کا برتاؤ بالکل بھی اچھا نہیں تھا۔ غرور گھمنڈ ان میں کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا، تو گاؤں والوں نے کبھی ان کے حق میں فیصلہ نہیں کیا۔ پھر وہی ہوا جو ایک شیطانی دماغ کر سکتا۔ اس نے قلعے کے تہ خانے میں کالا سفلی علم کرنے کی کوشش کی، کیونکہ اس معاملے میں اس نے کسی سے مشورہ نہیں کیا، نہ ہی کوئی تعلیم لی۔ وہ ناکام ہو گیا۔ اس نے ایسا دکھایا کہ وہ گاؤں سے باہر جا رہا ہے کچھ عرصے کے لیے، لیکن رات کو ہی وہ واپس آیا اور چلوا کاٹنے لگا۔ نہ جانے اس نے کیا غلطی کی کہ اس کا علم الٹا